بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اس پہاڑ کا نام ہے جبل ستار قریش اور اس کے اوپر کم از کم 12 انصاب لگی ہوئی ہیں. وہ بالکل ٹاپ پہ ہم ایک پلر ٹائپ سٹرکچر نظر آ رہا ہے اور وہ بھی انصاب میں سے ایک ہے اور اس کا نمبر ہے 1049. تو یہ بہت اونچا پہاڑ ہے اور اس کے اوپر چڑھنا اتنا آسان نہیں ہے. تو یہ ہے کہ اس پہاڑ کے اوپر جو استوانہ کی شکل میں دو انصاب ہیں, تو یہ والی زیادہ اونچائی پہ ہے اور اس سے آگے ایک آنے والی ہے 1055 جو کہ ستار قریش کی آخری انصاب ہے, پلر شیپ میں ہے. وہ بھی وہ تھوڑی سی کم ہائٹ پہ, لیکن اس کی ہائٹ کافی زیادہ ہے. تو آج تو خیر ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم اس پہ چڑھیں اور اس کے اوپر جا کے دیکھیں, تو پھر یہ ہے کہ انشاءاللہ کسی اور دن آ کے تو پھر انشاءاللہ خاص طور پہ اسی کے لیے آئیں گے اور پھر انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اوپر چڑھ کے اس کو دیکھیں گے. تو مکہ میں بارشوں کے بعد جو سبزہ اگا تھا وہ بس اب دھیرے دھیرے کیونکہ گرمی آ رہی ہے تو بس اب وہ سبز مائل سے تھوڑا پیلے رنگ کی طرف اب آنا شروع ہو گیا ہے, پیلا ہٹ اس میں آ گئی ہے.